نثار احمد عباسی یوٹیوب چینل، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں اور شیئر کریں۔ یہ نواب شاہ ہے، السلام علیکم چاچو، کیا حال ہے چاچو؟ خوش ہو، خیر، سب ٹھیک ہے؟ ویڈیو کر رہا ہوں، ہم اب جا رہے ہیں لال لسی والے کے پاس لسی پینے کے لیے، آپ بھی چلیں ہمارے ساتھ لسی پئیں۔ برسات کا ٹائم بھی تھا، پینا تو چائے چاہیے تھی لیکن ہم نے لسی پی ہے، گرمی ہو گئی ہے۔ سارے مدباسی یوٹیوب کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں اور شیئر کریں۔ آپ بھی لال لسی پہ آئیں اور چائے لسی پیئیں۔